अस्सलामुअलैकुम। मैं जनाब जाग रहा था देर से। मैंने कहा जी आज 15 जनवरी की तारीख़ है, 12 बजे के बाद जो है वो पेट्रोल की कीमत कम होगी और मैं बड़े खुशखबरी आपको सुनाऊंगा कि जनाब पेट्रोल 100 तो 10 रुपये सस्ता हो गया। 110 रुपये। ओए होए होए सर जी, इन्होंने 10 ही नहीं किया, खाली 8 रुपये पेट्रोल सस्ता होया, 8 रुपये। और पूरी दुनिया च इस वक्त पेट्रोल इतना सस्ता कभी भी नहीं हुआ था। जब 60 रुपये लीटर था ना, तब भी इतना सस्ता नहीं था। अब तो बिल्कुल 100 डॉलर से 80 पे आया, 80 पे 70 पे, 70 पे 60 के करीब, 64 के करीब आप फिर रहे जी। तो इन्होंने जनाब सानू वो ऊँट के मुंह में ज़ीरा होता है ना, उठ दे मुंह च ज़ीरा, ज़ीरा दे दो तो उठ नूं कोई फ़र्क पैंदा है? छोटा ज़ीरा। तो इन्होंने जनाब आज कीमतें, मैं जाग रहा था, मैंने कहा ये करूं, अब 1 बज गया है और ये कोई कीमतें सर जी कम नहीं की। सारे कह रहे थे जी कोई 50 में 50 रुपये, तो मैं क्या ऐसी कानूनी टीवी वालों। बहरहाल अब हम क्या कर सकते हैं सर जी, हम क्या क्या कर सकते हैं। वो तो कह रहे हैं जी हमने तो जी जब से हमारी ये निगरान हुकूमत आई है हमने 60-70 रुपया कम कर दी है। 300 से नीचे करते करते तो अब ये 260 के करीब आ गया होगा। चले ये है। अच्छा जी, मैं ये कंपेयर कर रहा था कि जितना इमरान खान को एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया का इमरान खान को एक पेज पे होने का जितना फ़ायदा हुआ था ना, आप यकीन करो उसके 10% भी, मैं ये सच्ची बात आपको कह रहा हूँ, 10% भी उसका फ़ायदा नून लीग को या पीपल्स पार्टी को या पीडीएम को नहीं है। पीपल्स पार्टी भी काजी फाइज़ की तारीफ़ कर रही है, मौलाना फजल रहमान भी कर रहे हैं, नवाज शरीफ भी कर रहे हैं। सिर्फ एको पार्टी नूं तकलीफ है जिहड़ी पहले जिहदी सस फैसले करवांदी सी ना, जिहदे सासूमा का फैसला, गुड टू सी यू। यार इनको शर्म ही नहीं आती है, ये इल्ज़ाम लगा रहे थे। अभी कोई एक केस, अभी तो इनका केस, इमरान खान का केस सुप्रीम कोर्ट में ज़मानत हुई है, साइफर वाले केस में हुई है ना ज़मानत, तो फिर भी ये कहते हैं कि फ़लाना तो ये है तो वो है। इनको कोई वो साकिब नासूर को देखो, केस ही नहीं था पनामा का, उसने कहा इनू अकामे च कन्वर्ट करो, तो उसने करके सज़ा दे दी, फिर ताहयात पाबंदी लगा दी, फिर जेल में डाल दिया, फिर पार्टी की सदारत छीन ली, फिर बेटी को जेल में डाल दिया। ये हालात हैं अभी भी ये हालात हैं। आप आज कल काजी उस फाइज़ के ऊपर बहुत तबसरा गलत हो रहा था, आज 50% कम हो गया है, कल देखना और कम हो जाएगा और कहेंगे काजी वाकई काजी फाइज़ ईसा मेरिट पे फैसले कर रहे हैं। आप मुकाबला करें ना साकिब निसार का और काजी का। जैसे वो आसमा जंगीर कहती थी ना कि जिस दिन जर्नैलों की करप्शन सामने आ गई ना, तो सियासतदान आपको फरिश्ते नज़र आएंगे, क्योंकि सियासतदान इतनी करप्शन करते हैं और जर्नैल पूरे जजीरे ख़रीदते हैं, है ना। वो आसमा जंगीर कहती होती थी मरहूमा। अच्छा जी, तो ये इधर से, और मैं आपको 100% ये कह रहा हूँ कि वो इमरान का कोई हो रहा, नून लीग को फ़ौज से कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, ये ज़हन में रख लें। जबकि इमरान को डायरेक्ट फ़ौज से फ़ायदा हो रहा था, वो कमर जवेद बाजवा की गोद में बैठ के मज़े ले रहा था। ये आप मुझे बताएं, नवाज शरीफ साहब गोद में बैठा है आसम मुनीर की? ये अगर कोई वो ये पीटीआई वाले समझते हैं कि आसम मुनीर हमारे साथ ज़्यादती कर रहा है, तो वो उसकी अपनी न ज़्यादतियाँ उसके सामने आ रही हैं जो उसने पहले आसम मुनीर के साथ की हैं। इसमें नवाज शरीफ का कोई हाथ नहीं, अदालतों में भी नवाज शरीफ का कोई हाथ नहीं। सर जी, नवाज शरीफ के ऊपर कोई इल्ज़ाम आप नहीं लगा सकते, पक्की बात है, ठीक है। तो इसलिए ज़रा जो भी इल्ज़ाम लोग लगा रहे हैं ना, वो साकिब निसार और काजी फाइज़ ईसा का मुकाबला करें।
اور قمر جاوید باجوہ کا اور عاصم منیر کا کریں تو آپ کو عاصم منیر فرشتہ نظر آئے گا، اور ادھر عدلیہ میں آپ کو قاضی فائز عیسیٰ فرشتہ نظر آئے گا۔ کبھی اس نے کوئی ایسی بات نون لیگ کے حق میں کوئی بات نہیں کی۔ اب اتفاق کی بات ہے، یہ دیکھیں میں آپ کو بڑی اچھی باتیں بتا رہا ہوں، اتفاق کی بات ہے عمران خان نے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کیا، اس میں نواز شریف کا کیا حال ہے؟ عمران کا قصور ہے نا۔ پھر عمران نے عاصم منیر کو ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے ہٹایا، یہ بھی عمران کا قصور ہے۔ تو اس کے اپنے وہ ہے نا جو اس کے سامنے آ رہی ہیں چیزیں، اس میں نواز شریف کا کیا قصور ہے؟ ہاں فائدہ نواز شریف کو پہنچ رہا ہو تو وہ علیحدہ بات ہے۔ تو یہ جناب علی جب بھی آپ فوج کا اور عدلیہ کا تبصرہ کریں نا، تو فوج کا آپ تبصرہ کریں قمر جاوید باجوہ کا مقابلہ عاصم منیر سے، اور عدلیہ کا آپ تبصرہ کریں ثاقب ناصور کا قاضی فائز عیسیٰ سے، تو آپ کو پھر پتہ لگ جائے گا کہ واقعی یار زمین آسمان کا فرق ہے نا یہ والا، ٹھیک ہے۔ باقی جناب انتخابی نشان پہ یہ رولے ڈال رہے ہیں، انہوں نے بینگن اور کھیرے اور گاجریں اور یہ چیزیں مل رہی ہیں، تو یہ اس میں بھی نون لیگ کا کیا قصور ہے؟ اچھا ان کے ساتھ جو بھی زیادتی ہو رہی ہے نا پی ٹی آئی والوں کو، یہ نشانہ نون کو بنا رہے ہیں۔ کیوں کہ سر جی نون نہیں، اگلی حکومت میں نون کی پوزیشن ہی مضبوط ہوئی ہے نا۔ ادھر بلاول بھٹو کو کوئی تکلیف ہو رہی ہو، وہ نون 18ویں ترمیم کا ختم کرنا چاہتے ہیں۔ او بھائی کسی نے اتنا چڑی جتنا بیان بھی نہیں دیا، اور کسی نے بلاول کو چڑی جتنا بھی بیان دے کے نہیں کہا کہ بلاول تم بیٹا بات غلط کر رہے ہو، پانی اور آپ کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں، اور پانی آتا ہے اور جاتا ہے، اور آپ بالکل صحیح رہیں۔ ہم ان کو تو آج مریم نے نواز نے نام لیا ہے بلاول کا، تو یہ صرف یہ خائف ہیں دونوں پارٹیاں پی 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 اور پی ٹی آئی، ان کا اتحاد بھی ہو جائے، نون لیگ نے اپنا حصہ لینا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جتنے اب تک انڈیپینڈنٹ سروے ہوئے ہیں نون لیگ اس میں کامیاب ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور آج کا جو 16 تاریخ ہے، آج 16 جنوری بڑی اہم ہے۔ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا کہ بڑی خبر بھی آ سکتی ہے اس میں، ٹھیک ہے۔ اور پی ٹی آئی والوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم اپنے جو لوٹے ہیں اور گھڑیاں ہیں اور بینگن ہیں اور چھریاں چاقو ہیں ان کا متعارف انتخابی نشان کا کیسے لوگوں کو بتائیں۔ اب ایک حلقہ ہوتا ہے نا، اس میں ایک ایم این اے ہوتا ہے، 2 ایم پی ہوتے ہیں، تو 3 نشان ہو گئے نا۔ وہ کیسے؟ وہ کہیں گے یار لوٹے نو یاد رکھیں تے بلب نو یاد رکھیں تے سٹینڈ نو یاد رکھیں تے دوسری طرف سے جناب کوئی چھتری ہوگی تو سائیکل ہوگا۔ یہ ان کی خام خیالی ہے۔ آج بھی وہ کہہ رہا تھا دیکھیں جی ایک موبائل میں ہم سب چیز وہ کر دیں گے، مشہوریاں کر دیں گے، نہیں ہو سکتا بالکل۔ جو پارٹی کا ایک نشان ہوتا ہے نا، نون لیگ کا ہے جی شیر تے مور لانا، وہ خیبر سے کراچی تک شیر، پیپلز پارٹی کا تیر جی کراچی سے خیبر تک تیر، ٹھیک ہے۔ آج بھی بلاول بھٹو کہہ رہا تھا کہ ہم نے 2 پارٹیاں رہ گئی ہیں اور پی ٹی آئی کو ووٹ نہ دیں، یعنی پی ٹی آئی والے ووٹ ہمیں دیں، یہ بلاول کہہ رہا ہے۔ اور وہ کہہ رہا تھا جی کہ میں نے تیر سے بلے کا شیر کا شکار کرنا ہے تیر سے، تو بیٹا اگر شکار نے تیرے تے حملہ کر دیتا نا، شیر نے اگر تیرے تے حملہ کر دیتا نا، تو پھر تم گڑی خدا بخش بھی نہیں پہنچ سکو گے، لاڑکانہ بھی نہیں پہنچ سکو گے، بلاول ہاؤس تو دور کی بات ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے جیل میں انہوں نے پیغام بھجوایا عمران کو کہ جناب ساڑھے نال صلح کرو، آؤ مل کے تے نون لیگ دا مقابلہ کریے۔ نون لیگ تو بہت اگے چلی گئی ہے، بہت اگے چلی گئی ہے۔ اب آج سے جو یہ جلسے جلوس ہو رہے ہیں نا، آپ دیکھ لینا نون لیگ دن بدن اوپر جائے گی، اور پیپلز پارٹی اور او ٹی آئی یہ نیچے جائیں گی۔ مثلا آپ سمجھ لیں 50-50 ہے نا، کل 51 نون لیگ ہو جائے گی، 49 پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی ہو جائے گی، پرسوں 52 وہ ہو جائیں گے، یہ 48 ہو جائیں گے۔
اگلے دن وہ 53 پہ چلے جائیں گے، یہ 47 پہ آ جائیں گے، تو آتے آتے نون لیگ جو ہے وہ 60 سے 70 کے فیصد کے درمیان انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی حاصل کرے گی. ٹھیک ہے، تو پیٹرول سر جی 8 روپے سستا ہوا ہے، سانو کوئی خوشی منان دی لوڑ کوئی نہیں. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.